ہندو مذہب میں کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں نیچر کے خلاف، عیسائی مذہب میں کیا کیا چیزیں ہیں نیچر کے خلاف. اگر عیسائی مذہب میں سوال کیا جائے کہ شادی کرنی چاہیے، وہ کہیں گے نہیں، نن بنو، راہب بنو. پتا ہے کہ تم راہب ہوتے تھے نا، مذہب کا یہی ہے. ہمارا نبی کہتا ہے شادی کرو، ہمارا نبی کہتا ہے نکاح من سنتی. وہ کہتے ہیں اگر آپ کو اعلیٰ درجے کا کرسچن بننا ہے آپ کو نکاح نہیں کرنا ہے. وہ کہیں گے اگر اعلیٰ درجے کا ہندو بننا ہے آپ کو برہمچاری بننا ہوگا. اور ہمارا اسلام کہتا ہے اگر اعلیٰ درجے کا مسلمان بننا ہے تو نکاح کرو. سلام محمد رسول اللہ. گویا محمد رسول اللہ نے زندگی گزارنا سکھایا، تو لہٰذا ہم مسلمان ہیں، اپنے نبی سے پوچھ کے یا رسول اللہ آپ ہمیں بتائیے ہمیں کیا کیا کرنا ہے اور کیا کیا نہیں کرنا ہے، آپ سے زیادہ رحمت کون سی ہو سکتی ہے. قرآن کریم میں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسانوں تم اپنے اتنے ہمدرد نہیں ہو جتنا میرا نبی تمہارا ہمدرد ہے. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، معنی ہو النبی اشرق بالمؤمنین من انفسهم، النبی احق بالمؤمنین من انفسهم، النبی ارفق بالمؤمنین من. تو ہیکل پانس یوز رفاقت کرے تو شفقت یوز میرے نبی تمہارا کرے. تم اپنے آپ کو نقصان پہنچاؤ گے مگر میرا نبی تم کو نقصان نہیں پہنچائے گا. تم کو کوئی تکلیف ہوگی، تم جتنا اس تکلیف کو فیل کرو گے اس سے زیادہ میرا نبی تمہاری تکلیف کو فیل کرتا ہے. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزیز علیہ ما عنتم. جو تم کو مشکل آتی ہے میرے نبی پر بہت بوجھ پڑ جاتا ہے. ان کو مشکل کیوں آتی ہے؟